बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। आपने सुना होगा माले मुफ्त दिले बेरहम। ये क्यों याद आया जब आज इमरान खान साहब ने बताया कि हीरे बहुत सस्ते होते हैं। इमरान खान साहब के लिए हीरे क्यों सस्ते हैं, और दूसरी उन्होंने बात की है कि वो ख़तरनाक होते जा रहे हैं। तो वो ख़तरनाक किसके लिए हो रहे हैं? खुदा ना खास्ता वो पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक हो रहे हैं। इन दोनों चीज़ों पे हम आज आपके साथ बात करेंगे। अहम सवाल उनसे जब ये पूछा गया कि खान साहब आपकी अहलिया मोहतरमा ने मलिक रियाज साहब से हीरे लिए थे, इसका जवाब दे दें हाँ या ना में। पहले तो वो जवाब ही नहीं देते थे, तो आज उन्होंने कमाल ढिठाई का मुजाहरा करते हुए उसका जवाब ये दिया कि हीरे तो बड़े सस्ते होते हैं, आप किसी महंगी चीज़ की बात करें। सुभान अल्लाह। मतलब खान साहब ये बता रहे हैं कि हीरे बड़े सस्ते होते हैं। ये वो हीरा है जिसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग आई थी। मलिक रियाज साहब की साहबजादी बात कर रही थी कि इमरान खान साहब की अहलिया मोहतरमा बुशरा बीबी हीरा मांग रही हैं, और वो भी 5 कैरेट का। अच्छा, 5 कैरेट का हीरा होता कितने का है वैसे? कभी अक्सर लोगों को तो नहीं मालूम होता, हो सकता है मुझे तो नहीं मालूम था, मैंने तो आज ही पूछा है। मुमकिन है आप में से कुछ लोगों को पता हो। तो पता ये चला है कि 5 कैरेट का जो एक स्टैंडर्ड हीरा होता है वो कम से कम 1.5 करोड़ रुपए से लेकर और उससे ऑनवर्ड्स उसकी कीमत होती है। वैसे तो हीरो की कीमतें उसके मुख्तलिफ खसूसियात की बिना पर, उसका साइज़, उसका कट, उसकी क्लैरिटी और उसका वो क्या कैरेट कितना है, इन सारी चीज़ों की बुनियाद पर उसका मुतय्यन की जाती है। लेकिन 5 कैरेट का जो एक स्टैंडर्ड हीरा है उसकी कीमत मैं आपको बता रहा हूँ, जो मैंने आज पूछी तो पता चला तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए से लेकर और 10, 15, 20 करोड़ या कुछ भी हो सकती है। लेकिन इमरान खान साहब के लिए क्या वैल्यू है? वो इमरान खान साहब जिनके पास अपनी वालदा के इलाज के लिए पैसे नहीं थे, उनके लिए हीरा सस्ता है। वो इमरान खान साहब जो वर्ल्ड कप जीते तो उन्होंने उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को दरख्वास्त दी कि मेरे पास रहने के लिए घर नहीं है, मुझे प्लॉट दे दें, उनके लिए हीरा सस्ता है। वो इमरान खान साहब जिन्होंने जब शौकत खानम हस्पताल बनाना शुरू किया तो पूरी दुनिया से तो चंदा मांगा, अपनी हुकूमत से भी प्लॉट और कैश पैसे लिए, जिसकी आज तक वहाँ पर फटियाँ लगी हुई हैं। वो इमरान खान साहब कह रहे हैं कि हीरा बड़ा सस्ता होता है। वो इमरान खान साहब जो वज़ीर आज़म बनने के बाद कहते थे कि 2 लाख रुपए की तनख्वाह में मेरा गुजारा नहीं होता, उन इमरान खान साहब के लिए हीरा बड़ा सस्ता है। वो इमरान खान साहब जो सालाना 2 लाख रुपए टैक्स देते थे, यानी माहाना 16,000 समथिंग और 16,600 कुछ रुपए बनते हैं, यानी वही टैक्स सिर्फ जो उनकी सरकारी तनख्वाह बतौर वज़ीर आज़म और बतौर मेंबर कौमी असम्बली जो उनको आती थी, बस उसमें से जो टैक्स करता था टोटल वो टैक्स देते थे। वो कह रहे हैं कि हीरा तो बड़ा सस्ता होता है। वो इमरान खान साहब जिनके बारे में मशहूर है कि उनके घर का खर्चा चलाने के लिए अलीम खान साहब और जहांगीर तरीन खान साहब जैसी ATMs मौजूद थी, वो इमरान साहब कह रहे हैं कि हीरा बड़ा सस्ता होता है। वो सस्ता उन्हें क्यों लग रहा है? असल में उन्होंने तो 14 करोड़ रुपए की घड़ी बेच दी। अच्छा, ये वही इमरान खान साहब है जिन्होंने कहा कि मैंने अपने घर के बाहर सड़क बनवाने के लिए तोहफे बेच दिए। असल में वो 14 करोड़ रुपए की घड़ी बेची थी, तो जाहिर है 2, 4, 5 करोड़ रुपए का हीरा तो उन्हें बड़ा सस्ता सा लगेगा। ये वही इमरान खान साहब हैं जिन्होंने मलिक रियाज साहब से 50 अरब रुपए जो बरतानिया ने वापस किए थे हमें, वो हुकूमत पाकिस्तान को देने की बजाय मलिक रियाज साहब के अकाउंट में एडजस्ट करा दिया और उसके बदले में रिश्वतें ली, प्लॉट लिए। वो अलकादर ट्रस्ट जो बनाने थे, यूनिवर्सिटी बनानी थी, उसके नाम पे एक ट्रस्ट बना के, जिसके ट्रस्टी खुद इमरान खान साहब और उनकी अहलिया मोहतरमा बुशरा बीबी हैं, उनसे प्लॉट ले लिए। अच्छा, प्लॉट ले रहे हैं बनी गाला में, वो जो यूनिवर्सिटी बन रही है वो जहलम में बन रही है, और प्लॉट कुछ उधर ले रहे हैं, बनी गाला में ले रहे हैं। ये वही इमरान खान साहब हैं जिनके फैमिली मेंबर फरा गोगी, वो प्राइम मिनिस्टर हाउस के रिकॉर्ड के मुताबिक वो फैमिली मेंबर थी, उनके नाम पे मलिक रियाज साहब ने प्लॉट अलॉट किए। तो उन इमरान खान साहब के लिए क्या महंगा है वो हीरा जो है 1.5 करोड़ रुपए का। तो ये इमरान खान साहब को कहते हुए शर्म नहीं आती। और ये उन्होंने कहा आज जब वो अदालत में पेश हुए, उसका था एंटी टेररिस्ट कोर्ट में भी उन्होंने पेश होना था। पहले तो वो आ ही नहीं रहे थे ना, उनके वकील वहाँ आए और उन्होंने कहा जी बस ज़मानत दे दें, लेकिन बार उन्हें बुलाया गया, उसके बाद उनको ज़मानत तो एक्सटेंड हो गई है, लेकिन वो वहाँ आए और उस दौरान में उन्होंने लोगों से बात करते हुए एक और बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा कि मैं ख़तरनाक होता जा रहा हूँ। तो खान साहब, ख़तरनाक तो आप हैं, इससे किसको शक है? और आप आज से ख़तरनाक नहीं हैं, आप शुरू से ही ख़तरनाक हैं। आपने बिला सोचे समझे, बग़ैर किसी सबूत के इलेक्शन की जो शफाफियत थी उस पर सवाल उठाया और 35 पंक्चर का
ایک شخص پر الزام لگایا، نجم سیٹھی پر، اور پھر آپ اسے ثابت نہیں کر سکے۔ جب عدالت میں بات آئی تو آپ نے کہا میں نے تو سنی سنائی بات تھی، میں نے کر دی تھی، وہ آگے چلی گئی۔ عمران خان صاحب آپ بالکل خطرناک تھے، کیونکہ آپ لندن پلان میں شریک ہوئے اور آپ نے طاہر القادری صاحب کے ساتھ مل کے، جو کزن ہو گئے تھے، آپ اکٹھے ہو گئے تھے نا، تو پھر آپ لوگوں نے دھرنا دیا جا کر اسلام آباد میں، اور وہاں پہ قبریں کھودی گئیں اور ہنگامے ہوئے اور سارا کچھ ہوا، تو آپ خطرناک تھے۔ آپ کی سربراہی میں جب وہاں پہ دھرنا دیا جا رہا تھا اور آپ کے پارٹی کے کزن جو ہیں وہ وہاں پر موجود تھے، تو پارلیمنٹ ہاؤس خطرے میں تھا۔ آپ کے جب وہاں سب لوگ موجود تھے تو سپریم کورٹ کے جنگلوں پر لوگوں کے کپڑے اور شلواریں سکھائی جا رہی تھی۔ تو آپ خطرناک تو تھے۔ آپ خطرناک اس لیے تھے کہ چائنیز صدر کا دورہ پاکستان منسوخ ہو گیا، وہ نہیں آ سکے کیونکہ آپ وہاں سے دھرنا دینے سے نہیں باز آ رہے تھے، آپ وہاں سے نہیں اٹھ سکتے تھے، تو آپ خطرناک تو تھے۔ پھر الیکشن بھی ہو گیا اور آپ سلیکٹڈ وزیر اعظم بن گئے۔ سلیکٹڈ وزیر اعظم بننے کے بعد آپ پھر خطرناک تھے، کیونکہ آپ نے اپوزیشن کو چور ڈکلیئر کر کے ان کے ساتھ ہاتھ ملانے سے انکار کر دیا۔ اس میں ملک کا نقصان ہو رہا تھا، کاروبار حکومت کا نقصان ہو رہا تھا، آپ کو کوئی فکر نہیں تھی، کیونکہ آپ کو صرف اپنی سوچ کے مطابق اپنی انا کی پرواہ تھی، آپ کو ملک کی، عوام کی کسی چیز کی پرواہ نہیں تھی۔ آپ نے وہ جو بہترین ٹیم سلیکٹ کی ہوئی تھی، جنہوں نے 100 دنوں میں سب کچھ تبدیل کر دینا تھا، آپ نے ان کو فارغ کر دیا، کیونکہ آپ بڑے خطرناک تھے۔ آپ کی نالائکی کی وجہ سے وہ ٹیم پرفارم نہیں کر پا رہی تھی، کیونکہ ٹیم غلط سلیکشن ہوئی تھی۔ پھر آپ خطرناک تھے کیونکہ آپ نے اپوزیشن کے ساتھ مشاورت کرنے سے انکار کر دیا، اور اس کا نقصان یہ ہوا کہ نہ چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی ہو سکتی تھی، نہ چیئرمین نیب کے حوالے سے بات ہو سکتی تھی، اور پھر آپ ہی کے بقول، عمران خان صاحب آپ کے بقول، فوج نے، نیوٹرلز نے آپ کو ایک بندہ دیا جس کو آپ نے چیف الیکشن کمشنر تعینات کر دیا۔ ہمیں تو سناتے تھے کہ میں پتہ نہیں کیا کر دوں گا، مجھے کسی نے کہا، مجھے کسی نے آرڈر دینے کی کوشش کی تو میں چھوڑ کر آ جاؤں گا۔ تو وہ عمران خان صاحب ہمیں یہ بتاتے ہیں کیونکہ خطرناک بڑے تھے۔ اچھا جی، پھر وہ خطرناک اس لیے تھے کہ اپنے بہنوئی کے پلاٹ کا، اپنے کسی رشتہ دار کے پلاٹ کا قبضہ چھڑوانے کے لیے سینئر پولیس آفیسرز کو تبدیل کر دیتے تھے۔ پہلے انہیں لگاتے تھے، پھر جب قبضہ نہیں چھڑایا جا سکتا تھا تو انہیں تبدیل کر دیتے تھے۔ بڑے خطرناک تھے آپ۔ پھر آپ خطرناک تھے کیونکہ آپ کی اپنی اہلیہ محترمہ کے جو بچے تھے ان کی شکایت پر آپ اعلیٰ ترین پولیس افسروں کو تبدیل کر دیتے تھے۔ پھر آپ بڑے خطرناک تھے کہ آپ ڈی جی ایف آئی اے کو بلا کر کہتے تھے کہ فلاں فلاں کو اٹھا لو اور ان کو جیل میں ڈال دو اور ان کو اندر کر دو، اور جب وہ کہتے تھے کہ یہ قانونی نہیں ہے تو آپ فرماتے تھے کہ ایم بی ایس کے ساتھ تو ایسا نہیں ہوتا، یعنی سعودی عرب کا جو ولی عہد ہیں وہ جب کوئی حکم دیتے ہیں تو وہاں پر ہو جاتا ہے، جہاں بادشاہت ہے، جہاں پر آئین اور قانون کے مطابق چیزیں چلنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ تو آپ کا رول ماڈل تو وہ تھا، تو آپ سے زیادہ خطرناک کون ہو سکتا ہے؟ پھر آپ خطرناک تھے کیونکہ آپ نے رانا ثناء اللہ کے خلاف جھوٹا مقدمہ بنا کر انہیں جیل میں ڈال دیا، منشیات کا جو ہے وہ ظاہر آپ خطرناک تھے۔ آپ کتنے خطرناک تھے کہ آپ کے دور حکومت میں ساہیوال میں سڑک پر معصوم لوگ مارے گئے، لوگوں کا نقصان ہوا، ان کی جانیں گئیں، معصوم بچوں کے سامنے ان کے والدین اور ان بچوں کی بڑی بہن کو قتل کر دیا گیا، لیکن کوئی ایکشن نہیں ہوا کیونکہ آپ بہت خطرناک تھے۔ آپ خطرناک مظلوموں کے لیے تھے، آپ عوام کے لیے تھے۔ آپ انتہائی خطرناک تھے کہ آپ نے سانحہ ماڈل ٹاؤن پر کوئی کارروائی نہیں کی جس پر اب شور مچاتے ہیں، لیکن اپنے دور حکومت میں جب 3.5 سال آپ کے پاس حکومت رہی تو آپ نے کچھ نہیں کیا۔ ان کے جن کو آج آپ مجرم ڈکلیئر کرتے ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی۔ اور پھر آپ اور خطرناک ہوئے جب آپ اقتدار سے نکلے تو آپ نے ایک سائفر لہرا کے آپ نے کہا سب غدار ہیں۔ آپ نے آرمی چیف کو میر جعفر اور میر صادق کہنا شروع کر دیا۔ آپ نے اسمبلی کو یرغمال بنایا اس سے پہلے، اور عدم اعتماد کی تحریک کو روکا۔ پھر آپ نے کبھی وہ مسٹر ایکس، مسٹر وائی اور مسٹر زی کے گردان شروع کی، کبھی آپ نے کسی کو ہلاکو خان ڈکلیئر کیا۔ یہ ساری چیزیں بھی ہوتی رہی، لیکن آپ کے ہاتھوں سے تو پاکستان بھی نہیں بچا۔ آپ اتنے خطرناک تھے کہ آپ کی پارٹی کے لوگوں نے جب سانحہ پیش آیا ہیلی کاپٹر کا، ہمارے سینئر فوجی افسران شہید ہو گئے تو اس پر بھی نفرت کا اظہار کیا اور نفرت پھیلائی۔ اتنے خطرناک ہیں آپ۔ پھر آپ اتنے خطرناک تھے کہ آپ کے شہباز گل نے فوج میں بغاوت پھیلانے کے لیے بھرپور ڈیلیبریٹ کوشش کی، جس کو آپ ساری پارٹی کی سپورٹ حاصل تھی۔ اور پھر آپ اتنے خطرناک تھے اور بلکہ ہیں کہ آپ کے شوکت ترین نے اس ملک کے ساتھ معاشی میں کیا لفظ اب استعمال کروں، معیشت کو تباہ کرنے کی بھرپور کوشش کی آپ نے۔
مطلب ان کی وہ جو آڈیو موجود ہے ملک دشمنی کے لیے اس سے زیادہ کلیئر کٹ اور کچھ نہیں چاہیے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک دن پہلے فیصلہ کیا تھا عمران خان کو بچانا تھا، صرف عمران خان کے لیے۔ عمران خان صاحب آپ بہت خطرناک ہیں، لیکن بس کر دیں، خدا کا خوف کھائیں، خدا کا واسطہ ہے، بس کر دیں، آپ بہت خطرناک ہیں۔ تھوڑا سا پیار محبت بھی کر کے دیکھ لیں۔ اس ملک نے، اس قوم نے آپ کو بہت عزت دی ہے، آپ کو بڑا مقام دیا ہے، آپ کو بڑا پیار دیا ہے۔ یہ اپنی خطرناکیاں چھوڑ دیں اور سیاست کریں، اس ملک کے ساتھ دشمنی نہ کریں۔ شکریہ۔